شاگرد ہیں سید دانش شاہ شاگرد شہزادہ جموں کشمیر راجہ حفیظ بابر اور ملک عقیل صاحب ہیں شاگرد مرزا نازک صاحب ان کو ہم فلال میں خوش آمدید کہتے ہیں خوش آمدید کہتے ہیں بہت بہت شکریہ تو میں بات کر رہا تھا بابا سید قبر شاہ بادشاہ کے حوالے سے ایک یہ تو میں آپ کو بتا دیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حاضرین محفل کی جتنے بھی دور نزدیک میں علاقے تھے دوست راہ بزرگ بچے نوجوان جتنے بھی محفل حاضر ہو سب دوستوں کی میری طرف السلام علیکم بعد السلام جس طرح اس سارے دوست محبوبی واپس ہو آج نہیں یہ تقریب سعید عرص مبارک کے سلسلے بھی منعقد ہے جس جساں اور تساں راج سے کٹھے ہوئے ہیں عرص مبارک جاب سید قمر شاہ بادشاہ سرکارما خصوصی چاند آج نے پروگرام میں ساڑھے بہت محبتان لے پائی سردار اکشام ڈفٹی انہوں نے حکم چاند کے مطابق اساں دو اطراعات اساں نے آگے موجود ہوں سردار ذوالفقار شریف سردار دانش اور دانی سردار حامد مبشر امداد یو اے ای سردار اسامہ امتیازی خواجہ بلال خواجہ کاشان خصوصی آمد آج نے پروگرام بھی میرے پیر و مرشد سید حسن علی گیلانی علاقہ سرسوانا دلگ اور جناب میرے محسن محترم نمبردار رجا وفا صاحب نائک رجا عاطف رجا آصف نوابی صاحب جڑ کچھ دیر دوبار بزمی جان عزر حسن آل سمندر گروپ جی دوستو ایڈی لمبی جوڑی کو گال دے بولنی لیکن شاید تساں واقف ہو کئی دوست واقف لیے تو کئی نہیں واقف کہ یہ جڑا علاقہ ہے جس علاقے سے اندر محفل موجود ہے ویسے تو کشمیر میں مٹی نہ ایک ایک ذرہ کشمیر نے نہ لیکن یہ جڑا علاقہ ہے عجیرہ اچھا ہے اتنا بڑا تعلق اے سید دانش صاحب ساڑھے تھے مہمان ہیں میں دلی اتھاک رہیاں نال محسوس دل نال انہاں کی آج اپنی سویٹ دینا ہے اے ساڑھے تھے مہمان ہیں تو کوشش کرسا جس طرح سا تو ساں ساں کے بلایا ساں اس کا لیکن تو ساں خوش کر رہا ہوں تو میں ریکویسٹ کرنا ہے پیرن آگے اپنی سیٹ پر چھوڑا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یاد بنانے خاطر حضرت بابا سید قمر شاہ بادشاہ سرکار نے عرص مبارک کا سلسلہ خصوصی محبت آج نے محفل واسطہ خصوصی چاہت سارے بھائی سردار اعظم اور ڈپٹی سردار ذوالفقار شریف صاحب سردار دانش اور دانی سردار احمد مبشر امداد یو اے ای سردار اسامہ امتیاز خواجہ بلال صاحب خواجہ کاشان صاحب بزم اس خصوصی آمد جڑے تھوڑی دیر دوبار سڑے موسم تشریف لاسن جی سید حسن شاہ گلانی نوردار راجہ گفار نائک راجہ عاطف راجہ آصف نوابی تلائیو کیبریج کشمیر بٹھوار ادبی سنگت کشمیر بٹھوار ویب ٹی وی عجیرہ ایڈمنٹ سڑے بھائی سردار اچھا اور ویب ٹی تو میں فلے اندر سڑے بھائی راجہ راشد سرسابہ کرنوٹی آل جگر گروپ راجہ تیب صاحب سڑے بھائی
اجيب صاحب تسانگی گل بھائی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہاں جڑا جاواڑی بننی سی ہوئی تھی اللہ شاد بات رکھے نے انہاں نوں بڑا بھوندا عزت اللہ بھوندا کسے کی عزت دے سکدا اللہ پاک شاد بات رکھے انزامیا بافل نجریا سردار یاسر فیاض سردار حاضر فیاض مولانا قاصد فیاض محمد نعیم مرار اسد کشمیری مرد عمر تنویر فیاض سائیں شہزاد صاحب مولانا گوشارت صاحب طارق شاہین صاحب مولانا ہلال فیاض صاحب مولانا کفیل مولک وقار سائیں شعیب صاحب سفیر صاحب نیاز احمد صاحب مولک ارشد صاحب مولک حمزہ سائیں نعیم صاحب سائیں شبان صاحب ساری انا محفل نال تامن تے ایک گل کرنی جڑی ضروری سمجھنا کہ تساں بچیرا نو پیار محبت دا جڑا یہ اساں کی بار بار تساں دے سامنے آلا اللہ اساں کی شاد و باد رکھے محفل نگران مگر کوئی چیز چنگی لگا ہے تے منہ والی داد رسائی ہے جڑی اے کوئی بھی گائے گا کوئی بھی گانا نہ اس نے مرے بڑا وائی دار کرے ہن ایک دفعہ صدق دل نال حضرت محمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم سرکار نا صلو سے دل نال کلمہ یاد کرو تاکہ محفل آغاز کریا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم اسویرو دی تھوڑی دیر اٹھواری ثقافتی انداز پر ساز جوش ہو اس بعد وسا جانا پھر شرمان کی ہوسی بسم اللہ
ترجمة
سردار اسامہ امتیاز صاحب سردار اسامہ صاحب میں ریکویسٹ کرنا اسٹیج نے سامنے آ جاؤ شیر اسامہ گاؤں کا بڑی خوبصورت صدا فقیر نے لکھی ہوئی سرکار نے کیا کہ Thank you.
تكملي والي محمد دي ابا ساريا دي مو دادي
ريكوست كرنا سامي عروري عروري
حضور دے جوان دا میں
نظر کمبا کمبا سرکار دے قدم جامی ادب نال اٹھ سر نو جھکاواں گا میں لکھن لکھیا کہ خوشبو بری فضا ہے سونا
سردار اچھا اور بیٹی سارے بھائی حاضر کرنا لکھنا لگا شروع کرنا لگا او میرے سونیا مدینے وچ رہن والیا میرے سونیا مدینے وچ رہن والیا سارے دوستوں اپنی اپنی جگہ بھیج جاؤ سیدھا جان بول اور بھی کھڑی میاں محمد سرکار نے لکھے ہوئے دوستوں نے نظر کا سان بلسوس سردار اچھا جلدی اور سارے دوست بھائی نامردار راجا وفار صاحب نائک راجا آتف صاحب آصف قرآبی صاحب آل سمندر گروپ ساڑھے بہت سمجھ رہا ہوں سید حسن علی گلانی اور نیائی دیواجی لگدر راجا راشد اشکر نوٹی اور نظامی آلے بھائیاں سارے نظر کا سام چند بول کوشش کا سام چھے دعال نزیش کر رہا ہوں راک نواب ترجمة نانسي قنقر
اجل ان تكون هناك
بالخصوص استاد محترم شہزادہ کشمیر اراڑی حضرت حفیظ بابر صاحب سرکار کی جان کرنا ہے لکھا لے لکھیا انصر ساؤنڈ سروس سر سوار اور سیدا ساؤنڈ اپریٹر ساڑی بھائی ظاہر انصر انہاں دی نظر کشمیر مٹھوار علی کی سنگت علی ساری دوست نظر جی اور سنگت نور بنائی سر ڈیرے ساری برہمانی نظر نمبردار رارا غفار شیخ حسن شاہ گلانی تنائی کرارے عادل صاحب رارا آصف نوابی اور دیگر گروپ سر سوار آزاد کشمیر سرفائی جی رانا سید رضا کے ایسے سودیا رانا راشد سرداوا سرنوٹی راجا تکیف صاحب دان نرکلا کرانا روحیل صاحب سرفائی لکھنا لکھ گیا اے میری چکنی جتا آگے بجے میری چکنی اے ملک جی میری چکنی میری چکنی Thank you.
Yeah.
مزید تبدیلی دینے ہوئے ہوں طرز چھوڑی کی جائیں گے تاکہ یہ دشمنی بلا برا ہو جائے سارا ہی بلا برا ہو جائے ¡Vamos!